Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا گزشتہ اتوار کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ جرمنی کا سالانہ جلسہ اپنے اختتام کو پہنچا تھا. 3 دن کا جلسہ. وہ 3 دن ہر مخلص احمدی کو اپنے اندر رحمتیں اور برکتیں لیے ہوئے محسوس ہوئے. نہ صرف
ان فضلوں سے آپ نے جو براہ راست اس جلسہ میں شامل تھے نے حصہ لیا، بلکہ دنیا کے ہر ملک میں جہاں جہاں جماعتیں قائم ہیں ہر مخلص احمدی نے ایم ٹی اے کے ذریعے سے ان فضلوں کے نظارے دیکھے، جن کے اظہار اب مختلف جگہوں سے خطوط اور فیکسوں کے ذریعے سے ہو رہا ہے. بس یہ جو تبدیلی اس ماحول کی وجہ سے اکثریت نے ان دنوں میں اپنے اندر محسوس کی، یہ صرف اس وجہ سے نہیں تھی کہ تقریریں بہت اعلیٰ تھیں، تقریروں کے عنوانات بہت عمدہ تھے، مقررین کا طرز خطابت کمال کا تھا، یا شامل ہونے والوں کی جلسہ سننے کی طرف توجہ بہت زیادہ تھی، یا اکثریت محبت و پیار سے رہ رہی تھی، یا ہر ایک خاص جذبے سے سرشار تھا. یقیناً یہ باتیں تھیں، لیکن ان سب کے پیچھے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو جذب کرنے، اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو کھینچنے اور پھر ان فضلوں کو جلسے کے اس ماحول پر نازل ہوتا دیکھنے کے لیے جو ہر ایک کو نظر آ رہے تھے، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دعائیں تھیں جو آج سے 100 سال سے زائد عرصہ پہلے سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جلسہ پر آنے والے شاملین کے لیے کیں. وہ قادیان کے جلسہ سرانہ میں شامل ہونے والوں کے لیے کی گئی دعائیں آج دنیا احمدیت کے ہر ملک میں جہاں جہاں جماعت احمدیہ کے جلسے منعقد ہوتے ہیں، ہم ان دعاؤں کے اثر اپنے اوپر دیکھتے ہیں، ان جلسوں پر دیکھتے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ان جلسوں سے مقصد اپنی قائم کردہ جماعت میں ایک پاک تبدیلی پیدا کرنا تھا. ہر احمدی کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلنے والا بنانا تھا، ہر احمدی کو خدا تعالیٰ کا حقیقی عبد بنانا تھا. بس اس مقصد کے لیے آپ نے ان جلسوں کا انعقاد فرمایا اور آپ نے اس بات پر بڑی گہری نظر رکھی کہ لوگ احباب جماعت تو جب جلسے پر آئیں تو اس مقصد کو لے کر آئیں کہ انہوں نے اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرنی ہے. ایک سال آپ کو خیال آیا، یہ احساس پیدا ہوا کہ جو جلسے کا مقصد ہے وہ پورا نہیں ہوا، جو لوگ شامل ہوئے ہیں ان میں سے اکثریت یا بعض ایسے تھے جو اس جلسے کو بھی دنیاوی میلہ سمجھ رہے تھے. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وجہ سے ایک سال جلسہ منعقد نہیں فرمایا اور یہ اعلان فرمایا کہ میرا مقصد جلسے سے اپنے ماننے والوں کی تعداد کا اظہار کرنا یا اپنی بڑائی ظاہر کروانا مقصود نہیں ہے، بلکہ میں تو چاہتا تھا کہ لوگ خالصتاً للہ اس جلسے کے لیے آئیں. اور فرمایا کہ گزشتہ سال کے جلسے سے مجھے یہ لگا ہے کہ لوگ اس کو بھی ایک دنیاوی میلہ سمجھنے لگ گئے ہیں.
اور یہ بات میرے لیے سخت کراہت والی ہے، اس لیے فرمایا کہ اس سال جلسہ نہیں ہوگا۔ اور جب ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہوگی اس وقت آپ جو اپنی جماعت میں ایک پاک تبدیلی اور پاک نمونے قائم ہوتا دیکھنا چاہتے تھے، اس وقت آپ نے جب اگلے سال جلسہ منعقد ہوا یا اس سال میں بھی بڑی شدت سے اپنی جماعت کے لیے دعائیں کی ہوں گی کہ اللہ تعالیٰ ان میں روحانیت پیدا کرے، ان میں پاک تبدیلیاں پیدا کرے، اور یہ کہ جلسہ میں شامل ہونے والے خالصتاً للہ جلسہ میں شامل ہوں اور اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کریں۔ بس آج ہم دنیا میں ہر ملک کے جلسے میں جہاں جہاں جماعت احمدیہ جلسے منعقد کرتی ہے ان دعاؤں کی قبولیت کے نشان دیکھتے ہیں۔ آج ہر جلسہ جو جماعت احمدیہ کسی بھی ملک میں منعقد کرتی ہے اس کی کامیابی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنے ماننے والوں کے دلوں میں پاک تبدیلی پیدا کرنے کی خواہش اور فکر اور ان متضرعانہ دعاؤں، ان درد بھری دعاؤں کا ثمرہ ہے جو آج ہم ہر جگہ دیکھ رہے ہیں اور ہم یہ ثمر کھا رہے ہیں، یہ پھل کھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے متعدد دفعہ آپ کو آپ کی قبولیت دعا کے بارے میں خوشخبریاں دیں۔ مثلا ایک فارسی الہام ہے کہ دستے تو دعائے تو تراہم زے خدا، یعنی تیرے ہاتھ اٹھانے اور تیری دعاؤں کے نتیجے میں خدا تعالیٰ کی رحمت کی بارش برستی ہے۔ پھر 1903 کا ایک الہام ہے، اور بھی بہت سارے ہیں، کہ دعاؤں کا مستجابن، تیری دعا مقبول ہوئی۔ بس یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی مسلسل دعائیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی آپ کی دعاؤں کی قبولیت کے وعدے ہیں جن کا فیض ہم آج پا رہے ہیں۔ ورنہ اگر انسان دنیاوی نظر سے دیکھے تو بعض ایسے کام ہیں جو ان جلسوں کے دنوں میں ناممکن نظر آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایسی آسانی پیدا فرما دیتا ہے اور ایسی خوش اسلوبی سے ان کی تکمیل کروا دیتا ہے کہ حیرانی ہوتی ہے۔ مثلا جلسے کی تیاریوں کا مرحلہ ہے، جلسے کے دنوں میں آپ کے افسر صاحب جلسہ سلانہ کا ایک انٹرویو MTA پر آ رہا تھا کہ حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح بعض والنٹیئرز ایسے ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں جن کا ان کی روزمرہ زندگی سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوتا۔ مارکیوں کے کھڑے کرنے کا معاملہ ہے یا اور کام ہیں جن میں ٹیکنیکل آدمی کی ضرورت ہوتی ہے، بعض پیشہ ورانہ صلاحیت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن ہمارے خدام بڑے جذبے اور جوش سے اور بڑے ماہرانہ طریقے سے ہی کام کر دیتے ہیں۔ ان میں بعض ڈاکٹرز ہیں، انجینئر بھی ہیں یا سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، یونیورسٹی میں PhD کے طالب علم ہیں، لیکن ایک عام آدمی کی طرح، ایک عام مزدور کی طرح اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر جلسے کے دنوں کی ڈیوٹیاں ہیں، بعض بچے بچیاں 24 گھنٹے ڈیوٹی ادا کر رہے ہوتے ہیں اور بالکل بے نفس ہو کر کسی معاوضے کے بغیر، کسی ذاتی مفاد کے بغیر یہ سب کام سر انجام دے رہے ہوتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ ان سب کو جزا دے. یہ روح ان میں کس طرح پیدا ہوئی؟ یقیناً اس میں یہ جذبہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کی خدمت ہم نے کرنی ہے, اور ان دعاؤں کا وارث بننا ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مہمانوں کی خدمت کرنے والوں کے لیے کی ہیں. جیسا کہ میں نے کہا, گزشتہ 100 سال سے زائد عرصے سے یہ جلسے منعقد کیے جا رہے ہیں, اور گزشتہ 100 سال سے زائد عرصے سے ہی ہم ایسے کام کرنے والوں پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا اثر دیکھتے چلے آ رہے ہیں. بس یہ کام کرنے کی روح اور یہ ایمان میں مضبوطی, یہ قربانی کے مادے, یہ سب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کے تفیل ہی ہیں. پھر جیسا کہ میں نے کہا, ان کارکنوں کے علاوہ اور ان کارکنات کے علاوہ جس میں جلسہ گاہ کی تیاری, کھانے پکانے, صفائی اور پھر اس کو سمیٹنے وغیرہ کا کام شامل ہے جلسے کے بعد, جلسہ سننے والوں پر بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش برستی ہم دیکھتے ہیں. اور جیسا کہ میں نے بیان کیا, صرف یہاں نہیں بلکہ دنیا کے ہر ملک میں جہاں ایم ٹی اے کے ذریعے سے یہ نظارے دیکھے گئے, وہاں ہم نے ہر ماحول میں جب جنہوں نے بھی جلسے کا ماحول بنایا, چاہے وہ گھروں میں ہو یا مساجد میں ہو, سب یہی لکھتے ہیں کہ ہم جلسے کی برکات کو اپنے اوپر نازل ہوتا دیکھ رہے تھے. بس یہ فضل جو ہیں کام کرنے والوں پر بھی ہیں اور شامل ہونے والوں پر بھی ہیں, چاہے وہ براہ راست شامل ہونے والے ہوں یا ایم ٹی اے کے ذریعے سے شامل ہونے والے ہوں. اور یہ صرف ان 3 دنوں کے لیے نہیں ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی خواہش کے مطابق ان فضلوں کو سمیٹ کر ان کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنانا ہے, اور ہر احمدی, جوان, بوڑھے, عورت, مرد, بچے کا فرض ہے, تاکہ وہ دعائیں نسلاً بعد نسلاً ہمارے حصے میں آتی چلی جائیں. اور وہ اس صورت میں ہوگا, جیسا کہ میں جلسے کے دنوں میں بھی کہہ چکا ہوں, جب آپ ان تقاریر, ان نصائح, ان عبادتوں, ان دعاؤں جن کو آپ نے ان 3 دنوں میں اپنی زندگیوں پر لاگو کیا, جن کے فیض سے حصہ پایا, یا حصہ پاتے اپنے آپ کو محسوس کیا, جس روحانی ماحول کو اپنے اوپر نازل ہوتا بعضوں نے دیکھا, بعض کو اللہ تعالیٰ اس ماحول کے نظارے بھی دکھا دیتا ہے, تاکہ ایمان میں زیادتی کا باعث بنے. لیکن جو اس طرح نظارے نہیں بھی دیکھ رہے ہوتے, وہ بھی اس ماحول میں رہنے کی وجہ سے, اس ماحول پر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کی بارش سے فیض پا رہے ہوتے ہیں. ایک خاتون نے ایک واقعہ لکھا تھا, میں نے کارکنان کی میٹنگ میں بھی بتایا تھا کہ 8-10 سال پہلے جب بیعت کی تو جلسے پر تشریف لائیں, اور جس خاتون کے ساتھ آئیں تھیں, احمدی, پرانی احمدی کے ساتھ, ان کا پروگرام تھا یہ تھا کہ اپنے کسی عزیز کے ہاں جا کے رہنا ہے رات کو,
تو یہ نئی بیعت کرنے والی اس وقت بڑی پریشان تھیں کہ میرا یہاں تو کوئی واقف نہیں ہے، یہ ایک میری واقف عورت ہے، یہ بھی یہاں سے جا رہی ہے۔ ان کو صحیح ماحول کا پہلے پتہ نہیں تھا، علم نہیں تھا کہ جلسے کا کیسا ماحول ہوتا ہے، تو کہ اکیلی میں کیا کروں گی، کسی کو میں جانتی نہیں۔ خیر، پرانی جو احمدی خاتون تھیں وہ تو چلی گئیں رات ہوتے ہی، اور یہ نئی خاتون احمدی جلسہ گاہ کے انتظام کے تحت وہیں جلسہ گاہ میں رہیں، اور پریشانی میں کہتی ہیں میں دعائیں کرتی رہی۔ اتنے میں آنکھ لگ گئی، یا اسی کیفیت میں، یہ مجھے ابھی مستحضر نہیں ہے۔ بہرحال نظارہ دیکھا کہ ایک آسمان سے روشنی پھوٹی ہے جو دائرے کی شکل اختیار کر گئی ہے، اور اس میں سے کچھ اوراق، کچھ صفحے کاغذ نیچے آئے ہیں جن پہ عربی عبارت تھی۔ ان کو یاد تو نہیں کہ وہ عبارت کیا تھی، لیکن ان کا خیال ہے کہ قرآن کریم کے ہی کچھ احکامات تھے، نصائح تھیں اور دعائیں تھیں۔ بہرحال وہ کہتی ہیں میں نے اسی طرح وہ کاغذ جمع کیے، اور جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو وہ نظارہ ان کے مطابق ان کے لیے اتنی تسکین کا باعث تھا کہ سارا خوف، فکر، سب کچھ دور ہو گیا۔ یہ احساس ہی ختم ہو گیا کہ نئی جگہ ہے اور نئے لوگ ہیں۔ تو اگلے دن صبح جب وہ احمدی خاتون آئیں جن کے ساتھ یہ آئی تھیں، تو انہوں نے ان کو بتایا جو چلی گئی تھی خاتون، کہ میں تو اپنے فلاں عزیز کے گھر چلی گئی تھی، رات میری بڑے آرام سے گزری ہے، پتہ نہیں تمہاری رات کس طرح گزر سکی یہاں۔ تو اس نوبائے نے کہا کہ جو نظارے میں نے دیکھے ہیں اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے فضلوں سے نوازا ہے اور میری تسکین کے سامان پیدا فرمائے ہیں، وہ بھلا تمہیں کہاں حاصل ہوئے؟ تو دیکھیں، نیک نیتی سے جلسے میں شامل ہونے والوں کو اللہ تعالیٰ کس طرح اپنے فضلوں کی بارش کے نظارے دکھاتا ہے۔ جو ایمان میں مضبوطی اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کے قبولیت کے نشان کو بھی ظاہر کرتا ہے، تو یہ فضل صرف اس عورت یا اس ایک خاندان کے لیے مخصوص نہیں تھا، بلکہ اس سارے ماحول کے لیے تھا۔ ان سب شاملین کے لیے یہ فضل تھے جن کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں کی ہیں۔ بس جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ اس جلسے کو معمولی انسانی جلسوں کی طرح نہ خیال کریں، یہ وہ امر ہے جس کی خالصتاً تائید حق اور اعلیٰ کلمہ اسلام پر بنیاد ہے۔ بس یہ تائید حق کے نظارے بعضوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک خاص شکل میں دکھا دیے، بعضوں کو دکھاتا ہے، اور بعضوں کے دل اس تسکین کی وجہ سے اس کی گواہی دے رہے ہوتے ہیں کہ ہاں، واقعی یہ جلسہ ایک خاص جلسہ ہے جس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کی تائید اور قدرتوں کے نظارے دیکھے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، ہر عمل مشروط ہے، اس کے جو لوازمات ہیں ان کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ، استقلال کے ساتھ۔ اگر آپ نے جلسے کے دنوں میں جو تبدیلیاں پیدا کی ہیں یا کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن وہاں سے آتے ہی ان کو بھول گئے ہیں، کہ جلسے کے دن تو گزر گئے، اب یاد نہیں کہ احمدی کی کیا ذمہ داریاں ہیں،
بعد میں اس طرح توجہ نہیں رہی کہ ہم نے اپنی زندگیوں میں کیا مستقل تبدیلیاں لانی ہیں. تو ان تین دنوں کے جلسے کی میں آپ کی شمولیت کوئی فائدہ نہیں دے گی اگر جلسہ سے ماحول کی دوری آپ کو تقویٰ سے دور لے گئی ہے تو وہ تین دن بے فائدہ ہیں. اس نماز کی طرح جس میں آپ نے رو رو کر دعا تو کر لی کبھی کبھی کسی مشکل اور مصیبت میں پڑھنے کی وجہ سے, کسی ذاتی تکلیف کی وجہ سے, لیکن اس نماز نے آپ میں یہ تبدیلی پیدا نہ کی کہ آپ مستقل پانچ وقت اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے حکموں کے مطابق نماز ادا کریں, پھر زائد عبادتوں کی طرف توجہ کریں. تو جلسہ بھی اسی طرح ہے کہ ایک جلسے میں سنی اور سیکھی ہوئی گئی باتوں کو اپنے دلوں میں بٹھانا ہے اور اس کا اثر اگلے جلسے تک قائم رکھنے کی کوشش کرنی ہے, اور پھر اگلے سال ایک نئی روح, ایک نئے جوش, ایک نئے جذبے کے ساتھ پھر چارج ہو کر آئندہ کے لیے پاک تبدیلیاں پیدا کرنی. ورنہ تو جلسے کے فیض سے حصہ پانے والے نہیں ہوں گے. جلسہ پر آپ نے مختلف عنوانات کے تحت تقریریں سنی لیکن سب کا محور ایک ہی تھا کہ تقویٰ اور اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرنا. بس اس تقویٰ کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں. تو پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کے مستقل وارث بنتے چلے جائیں گے. اب کون ہے جو یہ کہے کہ نہیں جی جلسے کے دنوں میں کافی فیض پا لیا, میری مصروفیات اس قسم کی ہیں کہ میں مستقل نہ اتنے انہماک سے نہ باقاعدگی سے نمازیں پڑھ سکتا ہوں, نہ توجہ دے سکتا ہوں, نہ بعض دوسرے نیکی کے کام کر سکتا ہوں. منہ سے تو نہیں کہتے اور کوئی کہنے کی ضرورت بھی نہیں کرتا احمدی, لیکن عملاً بعض لوگ اپنے عمل سے یہی جواب دے رہے ہوتے ہیں. بس تقویٰ کی روح کو سمجھیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کو جذب کرنے والے بنیں, اور وہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی ادا کر رہے ہوں اور اللہ کے بندوں کے حقوق بھی ادا کر رہے ہیں. ان سنی ہوئی باتوں کو, ان نصائح کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنا رہے ہوں اور خود بھی ہمیشہ اس کے لیے, اس پر قائم رہنے کے لیے دعائیں کر رہے ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرما کہ جو کچھ ہم نے سیکھا اب ہمارے اندر یہ قائم ہو جائے. انسانی دل کا کچھ پتہ نہیں ہوتا, اس لیے ہمیشہ دین پر اور تقویٰ پر قائم رہنے کے لیے دعائیں کرتے رہنا چاہیے. کسی کو کبھی یہ بڑائی کا احساس نہیں ہونا چاہیے کہ یہ میرے اندر نیکی ہے, بلکہ نیکی ان کو مزید عاجزی کی طرف لے جانا چاہیے, مزید عاجزی کی توجہ پیدا ہونی چاہیے. اور پھر یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر نہ کوئی چیز حاصل ہو سکتی ہے اور نہ ہی زندگی کا مستقل حصہ بن سکتی ہے.
آپ کو اللہ تعالیٰ نے احمدیت کے نور سے منور کیا ہے. اکثریت جو یہاں بیٹھی ہے یا جرمنی میں آئی ہوئی ہے, ان کے بزرگوں کو احمدیت قبول کرنے کی توفیق بخشی. ملاقات میں آتے ہیں تو تعارف پہ یہی بتاتے ہیں اکثر یا بعض لوگ کہ ہمارے نانا یا دادا یا پردادا یا پرنانا صحابی تھے. الحمدللہ یہ بڑا اعزاز ہے, لیکن یہ اعزاز اس وقت تک ہے جب تک آپ خود بھی ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے نیک اور اعلیٰ اور پاک نمونے قائم کرنے والے ہوں گے. دین کی اہمیت اپنے اندر اور اپنی نسلوں کے دلوں میں قائم کرنے والے ہوں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر آپ کی توقعات کے مطابق عمل کرنے والے ہوں گے. بعض خواتین اپنے تعارف تو صحابہ کے حوالے سے کروا رہی ہوتی ہیں, لیکن لباس اور پردے کی حالت اور فیشن سے لگتا ہے کہ دین پر دنیا غالب آ رہی ہے. جماعت سے ایک تعلق تو ہے, ایک پرانا تعلق ہے, خاندانی تعلق ہے, ایک معاشرے کا تعلق ہے, لیکن ظاہری حالت جو اب بن رہی ہے معاشرے کے زیر اثر, وہ دینی لحاظ سے ترقی کی طرف جانے کے بجائے نیچے کی طرف جا رہی ہے. اور پھر یاد رکھیں کہ ظاہری حالت کا تعلق دل کی کیفیت پر بھی ہوتا ہے, دل پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. آہستہ آہستہ دل بھی اس ظاہری کیفیت کے زیر اثر آ جاتا ہے. اس لیے صرف اس بات پر خوش نہیں ہونا چاہیے, یہی فخر کا مقام نہیں ہے کہ ہم صحابی کی اولاد ہیں. مرد ہو یا عورت, جب تک اپنے اندر خود پاک تبدیلیاں پیدا نہیں کریں گے باپ دادا کا صحابی ہونا کوئی فائدہ نہیں دے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو فرمایا تھا کہ تمہیں میرا بیٹی ہونا کوئی فائدہ نہیں دے گا جب تک تمہارے اپنے عمل نیک نہیں ہوں گے. اس لیے جو جلسے کے 3 دن ہیں, جو گزشتہ ہفتے میں 3 دنوں کا آپ کو ایک روحانی ماحول میسر آیا ہے, اب گھروں میں بیٹھ کر بھی اس کی جگالی کرتے رہیں, بچوں میں آپس میں اس کے ذکر چلتے رہیں, تقریروں کے موضوعات کے ذکر چلتے رہیں, نسائے کے ذکر چلتے رہیں, تو پھر ہی آپ کو فائدہ ہوگا. پھر جب آپ سوچیں گے اور غور کریں گے اور اپنے جائزے لیں گے کہ ہم سے کیا توقعات ہیں اور ہم کس حد تک ان پر پورا اتر رہے ہیں, اس جگالی کے نتیجے میں جائزے بھی سامنے آئیں گے, تو پھر اپنی طرف تبدیلیاں پیدا کرنے کی بھی توجہ پیدا ہوگی. ہر وقت ہمیں یہ خوف ہونا چاہیے کہ شیطان کہیں ہمارے دلوں پر قبضہ نہ کر لے, کیونکہ وہ اسی طاق میں بیٹھا ہے. نیکی کے راستوں کی طرف توجہ ہونے کے بعد برائی کے راستوں کی طرف نہ ہم چل پڑیں. اللہ تعالیٰ کے دین پر مضبوطی سے قائم ہونے کے بجائے اللہ تعالیٰ کے دین سے دور لے جانے والی حرکات ہم سے سرزد نہ ہوتی ہوں. ایک روایت میں آتا ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے
کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینے کا، کہ اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ۔ ام سلمہ کہتی ہیں میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دعا پر مداومت کی وجہ پوچھی، باقاعدگی کی وجہ پوچھی، تو آپ نے فرمایا اے ام سلمہ، انسان کا دل خدا تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے۔ ایک تمثیلی مثال بیان کی ہے، اللہ میاں کی دو انگلیاں نہیں نا، یہ دو انگلیوں کے درمیان ہے۔ جس شخص کو ثابت قدم رکھنا چاہے اس کو ثابت قدم رکھے، اور جس کو ثابت قدم نہ رکھنا چاہے اس کے دل کو ٹیڑھا کر دے۔ تو جب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اتنی باقاعدگی سے دعا کرتے تھے تو ہمارے پر کس قدر فرض ہے کہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو سیدھا رکھے۔ خلافت جوبلی کے لیے، استقبال کے لیے جو میں نے دعائیں بتائی ہیں، اس میں یہ قرآنی دعا بھی شامل ہے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدایتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، کہ اے ہمارے رب، ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دی، اور اپنی جناب سے ہمیں رحمت عطا کر، یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے۔ بس یہ دعا بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا اور نصیحت کے مطابق ہی ہے۔ تو دین کا علم اور دین پر قائم رہنا اور دین پر عمل کرنا اور اللہ اور اس کے رسول کے حکموں پر عمل کرنا اللہ کے فضل سے ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل کو جذب کرنے کے لیے اپنے دلوں کو ٹیڑھا ہونے سے بچانا نہایت ضروری ہے۔ اس لیے ہر احمدی کو خاص طور پر یہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ بعض معمولی باتیں ہوتی ہیں جو دلوں کے ٹیڑھا کرنے کا باعث بن جاتی ہیں، اور عموماً یہی چیزیں ہوتی ہیں۔ مثلاً دو باتیں ہیں، ایک محبت اور ایک شدید غصہ، شدید محبت یا شدید غصہ، جس میں بھی انتہا پائی جاتی ہو۔ تو اصل میں جو شدید محبت ہے وہی وجہ بنتی ہے شدید غصے کی۔ جب غصہ آتا ہے تو وہ یا نفس کی محبت غالب ہونے کی وجہ سے آتا ہے، یا اپنے کسی قریبی عزیز کی محبت کے غالب ہونے کی وجہ سے آتا ہے، بعض دفعہ گھریلو میاں بیوی کی لڑائیاں یا خاندانی لڑائیاں یا کاروباری لڑائیاں ہیں جن میں مغضوب الغضب ہو کر انسان ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہے۔ تو جب یہ مغضوب الغضب ہوتا ہے تو اپنے نفس سے ہی پیار کر رہا ہوتا ہے، اس کو اپنے نفس کے علاوہ اور کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوتی، اور پتہ نہیں لگ رہا ہوتا اس کو کہ کیا کہہ رہا ہے، بالکل ہوش و حواس غائب ہوتے ہیں۔ قضاء میں بعض معاملات آتے ہیں، اگر فیصلہ مرضی کے مطابق نہ ہو، حق میں نہ ہو کس ایک فریق کے، تو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں، ہوش و حواس میں نہیں رہتے۔ صاف جواب ہوتا ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، اور پھر جب تعزیر ہو جاتی ہے، سزا مل جاتی ہے، پھر معاشرے کے دباؤ کی وجہ سے معافی مانگتے ہیں کہ وہ غلطی ہو گئی، ہمیں معاف کر دیں، اور فیصلہ پر عمل درآمد بھی کر دیں گے۔ تو یہ تو وہی حساب ہو جاتا ہے پھر ان کا کہ 100 جوتیاں بھی کھا لیں اور 100 پیاز بھی کھا لیے۔ لیکن بعض ایسے بھی ہیں جن کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی، جھوٹی اناؤں نے ان کو اپنے قبضے میں لیا ہوتا ہے، اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ اطاعت کرنی ہے۔ ویسے اگر اپنے اوپر کوئی بات نہ ہو، اپنا مسئلہ نہ ہو، تو دعوے
یہ ہوتے ہیں کہ ہماری تو جان بھی قربان ہے نظام جماعت پر، خلیفہ وقت پر، لیکن اپنے خلاف فیصلہ ہو جائے تو پھر وہ نہیں مانتے. اور پھر جماعت کے خلاف نہ صرف مانتے نہیں بلکہ اعتراض بھی شروع ہو جاتے ہیں ان کرنے. تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اس زمرے میں شمار ہوتے ہیں جن کے دل مستقل ٹیڑے ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ، جھوٹی اناؤں کی خاطر، چند ایکڑ زمین کی خاطر وہ اپنا دین بھی گنوا بیٹھتے ہیں. لیکن ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے عزیز جو مجلس لگاتے ہیں یا ان کو اپنے مجلسوں میں بلاتے ہیں یا بعض دفعہ پاس بٹھا کر کھانا کھلا لیتے ہیں کہ جی مجبوری ہو گئی تھی، بعض دفعہ یہ بہانے بن رہے ہوتے ہیں کہ فلاں عزیز کی وفات پر وہ آیا تھا تو اس لیے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا لیا. تو ایسے لوگ بھی اس مجرم کی طرح مجرم بن رہے ہوتے ہیں. نظام جماعت کی ان کے نزدیک کوئی وقت نہیں ہوتی، خلیفہ وقت کے فیصلوں کی ان کے نزدیک کوئی وقت نہیں ہوتی. جماعت کی تعزیر جو ایک معاشرتی دباؤ کے لیے دی جاتی ہے اس کو نہ اہمیت نہ دیتے ہوئے، چاہے ایک دفعہ ہی صحیح، اگر کسی شخص ایسے سزا یافتہ شخص کے ساتھ بیٹھتے ہیں جس کی تعزیر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زبان حال سے یہ پیغام دے رہے ہوتے ہیں کہ سزا تو ہے تو کوئی عرض نہیں، ہمارے تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے تعلقات قائم ہیں سوائے بیوی بچوں یا ماں باپ کے، کہ ان کے تعلقات بھی اس لیے ہوں کہ سزا یافتہ کو سمجھانا ہے، اور قریبی ہونے کی وجہ سے ان میں درد زیادہ ہوتا ہے اس لیے ایک درد سے سمجھانا ہے، ان کی دعائیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی شخص کسی جماعتی تعزیر یافتہ سے تعلق رکھتا ہے تو میرے نزدیک اسے نظام جماعت کا کوئی احساس نہیں ہے. اور خاص طور پر عہدیداران کو یہ خاص احتیاط کرنی چاہیے. پھر بعض دفعہ بعض لوگ غصے میں ایسے الفاظ کہہ جاتے ہیں جو ہر مخلص احمدی کو برے لگتے ہیں، مثلاً لڑائی ہوئی یا گھریلو ناچاہتیاں ہوئیں، بیوی سے تعلقات خراب ہوئے تو کہہ دیا کہ جو تم نے کرنا ہے کر لو، خلیفہ وقت بھی کہے گا تو میں نہیں مانوں گا. تو ایسے لوگ پھر آہستہ آہستہ جماعت سے بھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں. لیکن جن کے سامنے یہ باتیں ہوتی ہیں وہ پریشانی کے خط لکھتے ہیں کہ دیکھیں جی اس کو خلیفہ وقت کا بھی احترام نہیں ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے. تو ایسے لوگوں کو سزا دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اگر کوئی ہلکا سا بھی ان کے اندر شائبہ ہے جماعت سے تعلق کا تو جب تعزیر ہوگی، جب ان فیصلہ ہوگا تو ان کو احساس ہوگا کہ ہمیں مان لینا چاہیے، اور اگر نہیں مانیں گے تو سزا ہوگی، اور سزا سے علیحدگی ہو ہی جاتی ہے. وہ کسی حق کے ادا کرنے کے لیے سزا اس لیے نہیں ہوگی کہ اس نے خلیفہ وقت کو کیوں کچھ کہا. خلیفہ وقت کو کہنے کے لیے تو سزا کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس نے تو خود اعلان کر دیا کہ میں نظام جماعت میں شامل نہیں ہوں، میں بیعت میں شامل نہیں ہوں، اس لیے اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو خود علیحدہ ہو رہا ہے. پھر وہ جانے اور اس کا خدا جانے. پھر جیسا کہ میں نے کہا کہ بہت زیادہ محبت ہو تو اس کی وجہ سے ٹھوکر لگتی ہے. بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ بچے کو سزا ملی ہے تو اس محبت کی وجہ سے، اس محبت کی وجہ سے مغلوب ہو جاتے ہیں، محبت وہ غالب آ جاتی ہے بچے کی اور نظام جماعت کے خلاف ماں باپ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. بہن بھائی ایک دوسرے کی محبت غالب آنے کی وجہ سے نظام کے فیصلوں پر اعتراض کرنے لگ جاتے ہیں،
اس طرح دوسرے رشتے بھی ہیں بعض. تو بہرحال محبت اور غضب کی وجہ سے, یعنی ان دونوں میں شدت کی وجہ سے یہ برائیاں جو ہیں عموماً یہ پیدا ہوتی ہیں. بس ہر احمدی کو یہ بھی ہر وقت ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جب بھی ایسے معاملات ہوں, اونچ نیچ ہو جاتی ہے, نظام جماعت سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں, قضاء سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں, لیکن ہمیشہ ٹھنڈے دل سے ان فیصلوں کو تسلیم کرنا چاہیے. اگر کوئی اپیل کا حق ہے تو ٹھیک, نہیں تو جو فیصلہ ہوا اس کو ماننا چاہیے. کوئی رشتہ, کوئی تعلق نظام جماعت اور نظام خلافت اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کی محبت پر غالب نہیں آنا چاہیے. نہیں تو یہ عہد کہ ہم دین کو دنیا پر مقدم رکھیں گے, یہ دعوے کھوکھلے ہیں. بس اگر اس دعوے کو سچا ثابت کرنا ہے تو ہر تعلق کو جو ہے وہ خالصتاً للہ بنانا ہے, اپنی عبادتوں کے بھی حق ادا کرنے ہیں, ایک دوسرے کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں اور نظام کا بھی احترام کرنا ہے. تو پھر ان دعاؤں کے وارث بنیں گے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماننے والوں کے لیے کی. ان توقعات پر پورا اتریں گے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ماننے والوں سے رکھی ہیں. ہمیں ہمیشہ ان توقعات پر, اگر ہم سچے اور پکے احمدی ہیں, تو ان توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے, ان راستوں پر چلنا چاہیے جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے متعین کیے ہیں. آپ فرماتے ہیں ہماری جماعت کو واجب ہے کہ اب تقویٰ سے کام لے اور اولیاء بننے کی کوشش کرے. پھر فرماتے ہیں یاد رکھو کہ سچے اور پاک اخلاق راست بازوں کا معجزہ ہے جن میں کوئی غیر شریک نہیں, کیونکہ وہ جو خدا میں محب نہیں ہوتے وہ اپنے اوپر سے قوت نہیں پاتے, اس لیے ان کے لیے ممکن نہیں کہ وہ پاک اخلاق حاصل کر سکیں. سو تم اپنے خدا سے پاک ربط پیدا کرو, ٹھٹھا, ہنسی, کینہ وری, گندا زبانی, لالچ, جھوٹ, بدکاری, بد نظری, بد خیالی, دنیا پرستی, تکبر, غرور, ایک تکبر اور غرور بھی ہے جو بہت سارے جھگڑوں کی بنیاد بنتا ہے, خود پسندی, یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے جھگڑوں کی بنیاد کی, شرارت, کج بیسی, بلا وجہ بحث میں پڑ جاتے ہیں کہ سب. فرمایا کہ یہ سب چھوڑ دو, پھر یہ سب کچھ تمہیں آسمان سے ملے گا. جب تک وہ طاقت والا جو تمہیں اوپر کی طرف کھینچ کر, یعنی کہ اعلیٰ اخلاق تمہیں تب ملیں گے, اللہ تعالیٰ کا قرب تب ملے گا, جب تک وہ طاقت والا جو تمہیں اوپر کی طرف کھینچ کر لے جائے تمہارے شامل حال نہ ہو اور روح القدس جو زندگی بخشتا ہے تمہیں داخل نہ ہو, تب تک تم بہت ہی کمزور اور تاریکی میں پڑے ہوئے ہو, بلکہ ایک مردہ ہو جس میں جان نہیں. اس حالت میں نہ تم کسی مصیبت کا مقابلہ کر سکتے ہو, نہ اقبال اور دولت مندی کی حالت میں کبر اور غرور سے بچ سکتے ہو. بہت سارا کبر اور غرور پیسہ آنے کی وجہ سے آ جاتا ہے, اگر غور کریں اپنی زندگیوں میں تو آپ کو نظر آئے گا, اور ہر ایک پہلو سے تم شیطان اور نفس کے مغلوب ہو.
سو تمہارا علاج تو در حقیقت ایک ہی ہے کہ روح القدس جو خاص خدا کے ہاتھ سے اترتی ہے تمہارا منہ نیکی اور راستبازی کی طرف پھیر دے. تم ابناؤ سما بنو نہ ابناؤ لرز, کہ آسمان کی طرف جانے والے بنو, زمین کی طرف نہیں, اور روشنی کے وارث بنو نہ تاریکی کے عاشق, تا تم شیطان کی گزرگاہوں سے امن میں آ جاؤ, کیونکہ شیطان کو ہمیشہ رات سے غرض ہے, دن سے کچھ غرض نہیں, کیونکہ وہ پرانا چور ہے جو تاریکی میں قدم رکھتا ہے. بس یہ ہے اس تعلیم کا خلاصہ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں دی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ان توقعات پر پورا اترنے والے ہوں, ابناؤ السما بننے والے ہوں نہ کہ ابناؤ الارض, عرش سے ہمارا تعلق ہو, عرش سے تعلق جوڑنے والے ہوں نہ کہ دنیا داری میں پڑھ کر جھوٹی اناؤں کی نظر ہو کر دنیا کے بندے بننے. جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا, ہر ایک اپنا اپنا جائزہ لے کہ کس حد تک ہم ان برائیوں سے بچنے والے ہیں یا بچنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے فضل مانگتے ہوئے اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو زمانے کے امام کی جماعت سے چمٹائے رکھیں کہ اس میں ہی ہماری بقا ہے, اس میں ہی ہماری بھلائی ہے, اسی سے ہمیں دنیا اور آخرت کی فائدے حاصل ہونے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہونی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ, الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.